إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم، ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة. الحمد لله كما ان شاء الله آج کی گفتگو صلاۃ الخوف کے سلسلے میں ہوگی، اور ان شاء اللہ آج کے اس درس میں اس موضوع سے متعلق گفتگو ان شاء اللہ ختم بھی ہوگی. صلاۃ الخوف کس کو کہتے ہیں؟ خوف والی نماز کا کیا مطلب ہے، کیا مفہوم ہے؟ خوف کے معنی ڈر سبھی جانتے ہیں، عربی زبان میں بھی یہ لفظ اسی معنی میں استعمال ہوتا ہے اور اردو زبان میں بھی اسی معنی میں استعمال ہوتا ہے، اور یہ امن کی، سلامتی کی ضد ہے، اس کے اپوزٹ ہے. آدمی بے خوف ہوتا ہے، پرامن ہوتا ہے، یا خوف زدہ ہوتا ہے، بدامنی کا شکار ہوتا ہے. تو یہ دونوں حالتیں ایک دوسرے کی ضد ہیں. پرامن حالات میں نماز پڑھنے کی کیفیت وہی کیفیت ہے معروف اور مشہور، جو جس پر ہم سب لوگ قائم ہیں اور جس کو ہم سب لوگ جانتے ہیں، پڑھتے پڑھاتے ہیں، سمجھتے سمجھاتے ہیں عام طور پر. لیکن اس طرح کے مسلسل دروس یا کسی کتاب کی پابندی کر کے دروس دینے کا ایک فائدہ ہے کہ اس میں بہت سارے ایسے موضوعات آ جاتے ہیں جو عام طور پر ان کے متعلق گفتگو نہیں ہوتی ہے، اس لیے کہ عام ضرورت ان کے متعلق نہیں ہوتی ہے. امن کی حالت میں نماز پڑھنے کی کیفیت کی ضرورت سب کو ہے، اس لیے اس کے متعلق گفتگو تقریباً سبھی علماء کرتے ہی رہتے ہیں، کیفیت کے تعلق سے اور دیگر موضوعات کے متعلق. لیکن خوف کی حالت میں، لڑائی کی حالت میں نماز کیسے پڑھی جائے، اس کے تعلق سے گفتگو بہت کم ہوتی ہے، اور آج انشاءاللہ اس درس میں اسی تعلق سے گفتگو ہوگی. تو خوف کلمہ یہ ضد ہے امن کی، سلامتی کی، اور یہاں مراد صلاۃ الخوف. اسی طرح ٹائٹل اسی طرح لگایا جاتا ہے، موضوع اسی طرح بنایا جاتا ہے، صلاۃ الخوف. لیکن کیا مطلب ہے؟ ڈر کی نماز، یعنی اس کا ترجمہ اگر ہم کریں، لفظی ترجمہ کریں تو ڈر کی نماز، صلاۃ الخوف، ڈر کی نماز. کیا مطلب ہے ڈر کی نماز؟ یعنی ڈر کی حالت میں، خوف کی حالت میں، جنگ کی حالت میں، لڑائی کی حالت میں، دشمن کے یلغار اور دشمن کے ہجوم کا خدشہ لاحق ہونے کی حالت میں بندہ نماز کس طرح پڑھے، یہ ہے اس موضوع کا مفہوم. اور اگر یقیناً اس کی مشروعیت کتاب و سنت سے ثابت ہے، قرآن کریم کے اندر بھی اس کے متعلق آیات اللہ رب العالمین نے نازل فرمائی ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان آیات پر عمل کرتے ہوئے مختلف غزوات کے اندر صلاۃ الخوف پڑھی ہے، صحابہ کرام کو پڑھائی ہے. تو یہ سنت سے بھی ثابت ہے اور قرآن سے بھی ثابت ہے، علماء کا اس بات پر اتفاق بھی ہے، چونکہ دونوں جا
جو دین کے اصل سرچشمے اور اصل مصدر ہیں کتاب و سنت، جب ان دونوں مصادر سے کوئی بات ثابت ہو جاتی ہے تو پھر امت اس کو قبول کرتی ہے، علماء اس پر اتفاق کرتے ہیں اور امت کا اس چیز پر اجماع ہوتا ہے۔ تو یہ چیز ثابت ہے، اگرچہ کچھ یعنی بعض شاذ اقوال ہیں، کچھ علماء اس طرف گئے ہیں کہ یہ نماز صرف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ تک خاص تھی، محدود تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دنیا سے چلے جانے کے بعد اس نماز کی مشروعیت ختم ہو گئی۔ ان کی اپنی دلیلیں ہیں لیکن وہ دلیلیں صحیح نہیں ہیں اور یہ قول بھی صحیح نہیں ہے، یہ کتاب و سنت کے خلاف ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کے خلاف ہے، صحابہ کرام کے، تابعین کے، ائمہ اعظام کے، سب کے رجحانات اور سب کے اقوال کے خلاف ہے۔ اس کی مشروعیت کے اندر راز کیا ہے میرے بھائیو اور دوستو، اور اس سے ہم فوائد کیا حاصل کرتے ہیں؟ انشاءاللہ وہ چند باتیں آگے بھی آئیں گی، لیکن کم از کم سب سے پہلے ہم کو جو بنیادی طور پر سمجھ لینا چاہیے کہ یہ نماز کیوں مشروع قرار دی گئی۔ آپ کو معلوم ہے کہ ہم پنج وقتہ نماز جو پڑھتے ہیں، فجر میں دو رکعت سنت پڑھتے، دو رکعت فرض پڑھتے، ظہر میں چار سنت، چار فرض، پھر دو سنت پڑھتے، عصر میں چار فرض پڑھتے، مغرب میں تین فرض، پھر دو سنت پڑھتے، عشاء کا بھی یہی حال ہے، چار فرض پڑھتے، پھر دو سنت پڑھتے، پھر رات میں کسی بھی وقت تین وتر پڑھتے، اور اس کی کیفیت اللہ اکبر تکبیر تحریمہ کہہ کے ہم پہلے قیام کرتے ہیں، پھر رکوع میں جاتے ہیں، پھر رکوع سے اٹھتے ہیں، پھر سجدے میں جاتے ہیں، دو سجدہ کرتے ہیں آگے پیچھے، اور اس طرح سے ہماری ایک رکعت نماز پوری ہوتی ہے، اسی طرح سے ہم اپنی تعداد رکعت پوری کرتے ہیں، یہ کیفیت ہے۔ ابھی آپ دیکھیں گے کہ یہ خوف کی حالت میں نماز پڑھنے کی کیفیت یکسر مختلف ہے۔ بہت ساری چیزیں جو ہم عام حالات میں اگر بھول جاتے ہیں تو بغیر سجدے سہو کے ہماری نماز مکمل نہیں ہوتی۔ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو ارکان صلاۃ ہیں، اگر ان کو بھول جائیں تو کسی بھی حال میں ہماری نماز مکمل نہیں ہو سکتی۔ اور یہاں ہم صلاۃ الخوف کے اندر دیکھتے ہیں کہ پوری پوری رکعت غائب ہے، قیام غائب ہے، اور یعنی الگ ہی کیفیت ہے بالکل۔ کیا مسئلہ ہے کہ ہم اس طرح سے نماز پڑھتے ہیں پر نماز کو ترک کرنے کی گنجائش نہیں ہے؟ تو سب سے پہلی چیز دو جو ہم کو اس نماز کی مشروعیت سے سمجھ میں آتی ہے میرے بھائی اور دوستو، کہ اللہ رب العالمین نے اس امت کے لیے بڑی آسانیاں نازل فرمائی ہیں اس شریعت کے اندر۔ حالات کے مطابق بندہ اپنے عبادت کو بھی بنا سکتا ہے اور ادا کر سکتا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اللہ رب العالمین نے ایک مسلمان آدمی کی جان کی حفاظت کی ہے، اس کے مال کی حفاظت کی ہے، کہ کسی بھی خطرے سے یہ بندے مومن دوچار نہ ہونے پائے، اپنی حفاظت کا بھی مکمل انتظام رکھے، اللہ رب العالمین کی عبادت کی ادائیگی بھی ہوتی رہے۔ بیک وقت اس شریعت کے اندر آسانی بھی ہے اور رب العالمین کی عبادت سے غفلت بھی نہیں ہے، پہلو تہی اور اعراض بھی نہیں ہے، اور اپنے آپ کو خطرے سے دوچار کرنا بھی نہیں ہے۔ تو اللہ رب العالمین نے اس نماز کے اندر مسلمان بندوں پر آسانیاں نازل فرمائی ہیں، ان کی حفاظت کا انتظام کیا ہے، اور نماز جیسی عظیم الشان عبادت کے اندر یہ سبق ہے ہم سب کے لیے، یہ سبق ہے ہم سب کے لیے کہ اگر اس حالت میں نماز نہ معاف ہے نہ اس کے اندر تاخیر کی گنجائش ہے، تو بھلا ہم عام حالات میں اپنے وطن میں، اپنے گھر میں، اپنی دکان میں، اپنی آفس میں، اپنے محلے میں، تندرستی کی حالت میں،
رہتے ہوئے بھلا نماز کو اپنے وقت سے کیسے مؤخر کریں، یا نماز کو اپنے گھر یا دکان میں بیٹھ کر کیسے ادا کریں، مسجد کو ہم کیسے فراموش کر دیں، یہ کسی بھی مسلمان کے لیے زیب نہیں دیتا۔ یہ دو رسالے، دو پیغام بیک وقت سمجھ میں آتا ہے، آسانی بھی ہے اور عبادت کا اہتمام بھی ہے، نماز کا اہتمام بھی ہے۔ کتاب و سنت سے صلاۃ الخوف ثابت ہے، دلیلیں کیا ہیں؟ ایک تو یہی دلیل جو میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد آپ کے سامنے تلاوت کی کہ وَإِذَا كُنْتَ فِيهِمْ فَأَقَمْتَ لَهُمُ الصَّلَاةَ، کہ اگر آپ اللہ رب العالمین اپنے نبی اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب فرماتے ہوئے اس آیت کریمہ کے اندر یہ حکم دے رہا ہے کہ وَإِذَا كُنْتَ فِيهِمْ، جب تم مسلمان فوج کے اندر، جب آپ مسلمان فوج کے اندر بذات خود موجود ہوں، بنفس نفیس موجود ہوں، فاقمت لهم الصلاه، اور آپ ان لوگوں کو نماز پڑھائیں۔ دیکھیے صلاۃ الخوف کی بہت ساری شکلیں ہیں اور کیفیتیں ہیں الگ الگ، لیکن ایک کیفیت یہاں قرآن کریم کے اندر بیان کی گئی ہے اور باقی کیفیتیں گویا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل سے ہم کو حاصل ہوتی ہیں۔ فرماتے ہیں فَأَقَمْتَ لَهُمُ الصَّلَاةَ فَلْتَقُمْ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ مَعَكَ، تو طریقہ اس کا یہ ہے کہ مسلمانوں کی یا مسلمان فوج کی ایک جماعت آپ کے ساتھ کھڑی ہو، وَلْيَأْخُذُوا أَسْلِحَتَهُمْ، کھڑی تو ہو نماز کے لیے لیکن اپنا اسلحہ رکھ کر نہیں، اپنا اسلحہ اپنے ہتھیار ساتھ میں لے کر۔ کیوں؟ وَدَّ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْ تَغْفَلُونَ عَنْ أَسْلِحَتِكُمْ وَأَمْتِعَتِكُمْ، کافروں کی یہ خواہش ہے کہ اگر آپ لوگ اپنی نماز کی حالت میں اپنے اسلحے اور اپنے ساز و سامان سے غافل ہو جاؤ، فَيَمِيلُونَ عَلَيْكُمْ مَيْلَةً وَاحِدَةً، تو وہ سارے کے سارے کافر لوگ آپ لوگوں پر ایک ہی بار پل پڑیں، آپ کا جانی نقصان بھی کریں اور آپ کا مالی نقصان بھی کریں۔ اللہ رب العالمین نے اس کے اندر یعنی یہ تفسیر کی، ایک جماعت کھڑی ہو کر نماز پڑھے، پھر جب وہ نماز پڑھ چکے ہوں تو وہ چلے جائیں، دوسری جماعت آ کر نماز پڑھے، اور تفصیل انشاءاللہ حدیث کے اندر آتی ہے۔ دوسری آیت جس کے اندر صلاۃ الخوف کا ثبوت ملتا ہے وہ یہ آیت تھی سورہ نساء کی 102 نمبر آیت، اور وہ آیت ہے سورہ بقرہ کی 239 نمبر۔ اس کے اندر اللہ رب العالمین ارشاد فرماتے ہیں فَإِنْ خِفْتُمْ، یعنی اللہ رب العالمین نے نماز کی فرضیت کے بارے میں ارشاد فرمایا اور آگے نماز کی ادائیگی کی بات کی، اور آگے فرمایا فَإِنْ خِفْتُمْ، نماز تو پڑھنا ہے، اگر تمہیں خوف لاحق ہو فَرِجَالًا أَوْ رُكْبَانًا، خوف کی حالت میں جب خوف شدید خوف ہو تو اس جماعت کی بھی ضرورت نہیں ہے جس جماعت کی بات یہاں سورہ نساء کے اندر کی گئی۔ ہر آدمی چلتے ہوئے سواری پر جو جہاں ہے جس حالت میں ہے اسی حالت میں نماز پڑھے، لیکن نماز ترک نہ کرے، نماز مؤخر نہ کرے۔ فَإِذَا أَمِنْتُمْ، جب تم خوف سے امن کی حالت میں آ جاؤ، فَذْكُرُ اللَّهَ، تو تم اللہ کا ذکر اسی طرح کرو، كَمَا عَلَّمَكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ، اسی طرح کرو جس طرح اللہ رب العالمین نے تم کو وہ سکھلایا ہے جو تم کو پہلے معلوم نہیں تھا۔ کسی کو معلوم نہیں تھا کہ نماز کیسے پڑھتے ہیں، نماز کتنے وقت کی پڑھتے ہیں، نماز کتنی رکعت پڑھتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اللہ رب العالمین نے کئی جگہوں پر
یہ بتلایا کہ آپ کو بھی کچھ نہیں معلوم تھا، رب العالمین نے آپ کو چنا، رب العالمین نے آپ کو ضلالت سے ہدایت دی، رب العالمین نے آپ کو نادانی سے علم عطا کیا، رب العالمین نے آپ کو یتیمی سے آپ کو فراوانی کی طرف، یعنی اللہ رب العالمین نے آپ کے رزق کے اندر کشادگی کی، کئی جگہوں پر بہت ساری آیتوں کے اندر۔ تو میرے بھائی اور دوستو، ہم کو اللہ رب العالمین نے یہ شریعت کا کل مکمل طور پر عطا فرمایا ہے بحیثیت ایک نعمت، بحیثیت ایک نعمت، اور جگہ جگہ اللہ رب العالمین نے اس نعمت کو یاد دلایا ہے۔ المهم، کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ دو آیتیں ہیں جن سے صلاۃ الخوف کا ثبوت ملتا ہے، خوف کی حالت میں نماز پڑھنے کا ثبوت ملتا ہے۔ ایک تو آپ دیکھیں گے اس کی یہ شکل ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہے اپنے عمل کے ذریعے، اور دوسرا اللہ رب العالمین نے کسی شکل کے ساتھ اس کو پابند کیا ہی نہیں ہے۔ فرمایا فرجالاً اور رکبانن، چلتے ہوئے، دوڑتے ہوئے، بیٹھے ہوئے۔ اب آپ اس وقت کی لڑائی کا تصور کریں کہ تلوار لے کر، تیر لے کر میدان میں کود کر لڑائی کرتے تھے، تو اللہ رب العالمین نے فرجالاً اور رکبانن، گھوڑے پر سواری کرتے تھے، گدھے پر سواری کرتے تھے، آج ہوائی جہاز سے لڑائی ہوتی ہے، ٹینک سے لڑائی ہوتی ہے، بکتر بند گاڑیوں کے اندر فوجی بیٹھے ہوتے ہیں، میزائل داغ رہے ہوتے ہیں، جو بھی ہے الگ ہے شکل۔ تو آج ایک پائلٹ ہے، وہ جو ہے لڑاکا جہاز اڑا رہا ہے، اب نماز کا ٹائم ہو گیا، کیا کرے گا؟ وہ آئے گا اتر کر جماعت کرنے؟ نہیں، جس حالت میں ہے اسی حالت میں بیٹھے بیٹھے، یہاں تک کہ میرے بھائی اور دوستو آپ کو معلوم ہے نا کہ استقبال قبلہ نماز کے درستگی کے لیے شرط ہے، اگر کوئی آدمی جان بوجھ کر دوسری طرف رخ کر کے نماز پڑھے تو اس کی نماز نہیں ہوگی، لیکن اب جہاز اڑاتے ہوئے وہ قبلہ رخ جہاز کر کے پھر نماز پڑھیں گے؟ نہیں، یہاں کوئی پابندی نہیں ہے، ساری پابندی اللہ رب العالمین نے ختم کر دی۔ سمجھ گئے کیا ہے یہ؟ یہ اس امت کے لیے آسانی ہے، اور بیک وقت یہ ذہن کے ایک کونے میں یعنی اچھی طرح سے بٹھا لیں کہ آپ یہ حالات ایک طرف، اور ان حالات کی خطرناکی کو اپنے سامنے رکھیں، اور ان حالات کی خطرناکی اور اندیشوں کی، بے شمار اندیشوں کے باوجود اللہ رب العالمین نے نماز معاف نہیں فرمایا، اس کی کیفیتوں کی پابندی ختم کر دی، لیکن نماز کو معاف نہیں فرمایا۔ اور ہم آج اپنے گھروں کے اندر بیٹھ کر مختلف بہانوں سے نماز کے اندر کوتاہیاں کرتے رہتے ہیں۔ اسی طرح سے یعنی علماء کا اتفاق ہے اس چیز پر، اور جو حدیثیں آ رہی ہیں وہ سبھی حدیثیں صلاۃ الخوف کے لیے دلیل ہیں، اور ان سے صلاۃ الخوف کا ثبوت ملتا ہے، کیفیت بھی ملتی ہے، ثبوت بھی ملتا ہے۔ سب سے پہلے صلاۃ الخوف کہاں پڑھی گئی، کس سن میں پڑھی گئی، اور کن کن حالتوں کے اندر صلاۃ الخوف پڑھنا ہے۔ بہت سارے ہمارے بھائی کہتے ہیں کہ صلاۃ الخوف یہ اس وقت پڑھنا ہے جب بندہ سفر کی حالت میں ہو، اگر دشمن اٹیک کر دے آپ اپنے شہر میں ہیں تو صلاۃ الخوف نہیں پڑھ سکتے، جبکہ یہ بات بھی صحیح نہیں ہے۔ صلاۃ الخوف کی اپنی اس کے اپنے کنڈیشن ہیں، اور سفر کے نماز کے اپنی کنڈیشن ہیں، سمجھ گئے، دونوں کا ایک دوسرے سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ البتہ صلاۃ الخوف کا اثر تعداد رکعات پہ نہیں ہوگا، آپ سفر میں ہیں، قصر کی نماز آپ کو پڑھنی ہے تو قصر کی نماز پڑھیں گے خوف کی حالت میں، اور اگر آپ حضر میں ہیں یعنی دشمن کا اٹیک ہو گیا آپ کے اپنے شہر میں، اپنے ملک میں، اور آپ دفاعی جنگ لڑ رہے ہیں، آپ کو نماز پڑھنے کی ضرورت ہے تو نماز آپ یہاں پوری پڑھیں گے، لیکن پڑھیں گے کیفیت خوف سے، سمجھ گئے۔ سب سے پہلے نماز خوف کی پڑھی گئی ہے عصفان کے مقام پر،
صلح حدیبیہ کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 1450 اپنے صحابہ جانصار صحابہ کرام کے ساتھ نکلے تھے، اور جب کفار مکہ کو پتہ چلا تو انہوں نے خالد بن ولید رضی اللہ عنہ جو اس وقت حالت کفر میں تھے، ان کی قیادت میں 200 شہ سواروں کے ساتھ گھڑ سوار فوج مکہ کے انہوں نے روانہ کیا اسلامی، یا یہ کہیے مسلمان تو وہاں لڑائی کی نیت لے کر نہیں نکلے تھے، لیکن ان کو خطرہ تھا، ان کو خدشہ تھا کہ ہو سکتا ہے مسلمان لڑائی پر بھی آمادہ ہوں یا ان کی نیت لڑائی کی ہو، تو اس حساب سے یہ یعنی ایک طرح سے یہ مقدمہ بھیجا تھا کہ حالات کا پتہ بھی لگانا تھا اور موقع ملے تو ان کے اوپر حملہ بھی کرنا تھا، ان کو نقصان بھی پہنچانا تھا، جو بھی ہے خالد بن ولید رضی اللہ عنہ انہوں نے جب اسلامی فوج پر ان کی نظر پڑی اور پہنچ گئے قریب، تو انہوں نے دیکھا کہ یہ لوگ ظہر کی نماز پڑھ رہے ہیں 4 رکعت نماز، اس وقت تک صلاۃ الخوف مشروع نہیں ہوئی تھی، اسی لیے ہمارے بہت سارے بھائی جو اعتراض کرتے ہیں کہ حضر کی حالت میں صلاۃ الخوف نہیں پڑھ سکتے، ان کا اعتراض کیا ہے کہ غزوہ خندق جس کو غزوہ احزاب بھی کہتے ہیں 5 ہجری کے اندر کتنی یعنی کتنا سخت موقف تھا، کتنا شدید خطرہ تھا، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خوف کی نماز نہیں پڑھی تھی، یہاں تک کہ ایک وقت کی نماز صلاۃ العصر صلاۃ الوسطی کی نماز قضا بھی ہو گئی آپ کی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے بدعا بھی فرمائی کہ اللہ رب العالمین ان کے دلوں ان کے گھروں کو آگ سے بھر دے، شغلون عن الصلاۃ الوسطی، ہم کو نماز وسطی سے غافل کر دیا، تو کہتے ہیں کہ اگر صلاۃ الخوف حضر میں پڑھی جا سکتی ہوتی تو پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ خندق میں ضرور پڑھتے، نہیں پڑھنے کا مطلب یہ ہے کہ اس کی گنجائش نہیں ہے، لیکن اس کا جواب علماء نے یہ دیا ہے کہ اس وقت صلاۃ الخوف کی مشروعیت نازل ہی نہیں ہوئی تھی، جب نازل ہو چکی اس کے بعد اب جب بھی ضرورت پڑے گی، جب بھی مسلمانوں پر اس طرح کی آفت اور مصیبت آئے گی، جب بھی دشمنوں کا اٹیک ہوگا، جب بھی وہ خطرے کی حالت میں ہوں گے اور نماز پڑھنے سے ان کو اس بات کا خطرہ محسوس ہوگا کہ ہم نماز میں اگر اس یعنی نارمل کیفیت میں معروف کیفیت میں اگر ہم یعنی پڑھنے لگے تو دشمن ہمارے اوپر اٹیک کر دیں گے اور مسلمانوں کا نقصان ہوگا، خسارہ ہوگا، تو جب بھی نماز خوف صلاۃ خوف پڑھی جائے گی، تو کہنے کا مطلب یہاں یہ کون سا سن ہے، سن 6 ہجری، کون سا سن 6 ہجری، صلح حدیبیہ کا موقع ہے، یہاں پر خالد بن ولید رضی اللہ عنہ نے دیکھا کہ ارے مسلمان سارے کے سارے نماز پڑھ رہے ہیں، کسی طرف ان کو کوئی خبر نہیں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کی نماز یعنی ہماری نماز کی طرح نہیں ہوتی تھی کہ ہم اٹینشن رہیں، وہ اٹینشن نہیں، ان کا سارا اٹینشن اللہ کی طرف ہوتا تھا، سمجھ گئے، آج ہم چاروں طرف اٹینشن رہتے ہیں لیکن ان کا پورا دھیان پوری توجہ ان کی اللہ کی طرف ہوتی تھی، تو ان لوگوں نے جب دیکھا کفار نے کہا رہے یہ تو بہت اچھا موقع تھا کہ ہم اگر ان کے اوپر ٹوٹ پڑتے تو ہم نے میدان مار لی ہوتی، فتح ہماری ہوتی، ساز و سامان بھی لے جاتے، مال غنیمت بھی ملتا اور ہم ان کو نقصان بھی پہنچا دیتے، اچھا چلو ٹھیک ہے کوئی بات نہیں، ایک وقت ہم چوک گئے، ابھی تھوڑی دیر کے بعد دوسری نماز کا ٹائم آنے والا ہے، ابھی جیسے ہی یہ لوگ نماز شروع کریں گے ہم گھوڑے دوڑا کر ان کے اوپر حملہ کر دیں گے، رب العالمین تو غافل نہیں ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو علم غیب نہیں معلوم، صحابہ کرام کو کچھ نہیں معلوم، لیکن اللہ کو سب کچھ معلوم، اللہ نے یہ آیت نازل فرمائی، سمجھ گئے، صلاۃ الخوف کی آیت نازل فرمائی، اور پھر جب عصر کی نماز کا وقت آیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خوف کی کیفیت میں نماز ادا کی، فوج کو 1450 لوگوں کو 2 جماعتوں میں بانٹ دیا، ایک جماعت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اللہ کی عبادت میں مشغول اور دوسری جماعت اٹینشن ہے، دوسری جماعت تیار ہے کہ اگر دشمن کا حملہ ہو تو ہم لوگ دفاع کریں گے، پھر اس کے بعد اسی طرح سے تبدیلی کے ساتھ دونوں جماعتوں نے نماز پڑھی اور کفار
اپنے دانتوں میں انگلی دبا کر رہ گئے کہ اب وہ بھی موقع گیا اور مسلمان ہوشیار ہو گئے ہیں. یہاں کیفیت کے سلسلے میں سب سے پہلے دو بنیادی باتیں آپ سمجھ لیں کہ اگر ایسی صورتحال ممکن ہو کہ فوج کو دو جماعت میں تقسیم کر کے دونوں جماعتیں مستقل طور پر اپنے اپنے امام کے پیچھے نماز پڑھیں, ایک جماعت ان کا ایک امام, سفر میں ہیں تو سفر والی نماز قصر کے ساتھ پڑھیں گے, حضر میں ہیں تو نماز پوری پڑھیں گے, سمجھ گئے اپنی, پھر یہ جماعت چلی جائے گی میدان کے اندر, محاذ سنبھال لیں گے, اس کے بعد دوسری جماعت آئے گی وہ اپنا امام بنا کر اپنی نماز پڑھیں گے, سمجھ گئے. اس پر یعنی اس علماء نے کہا اس کے اندر بھی کوئی حرج نہیں ہے. دوسری ایک صورت جو بالکل یعنی شدت خوف کی ہے, جو میں نے تھوڑی دیر پہلے تصویر کشی کی, جو ہے ایک آدمی جو ہے ہوائی جہاز اڑا رہا ہے, ایک آدمی ٹینک چلا رہا ہے, ایک آدمی کچھ کر رہا ہے, ایک آدمی کچھ کر رہا ہے, اور دشمن سامنے ہے, دشمن کی طرف سے بھی بمباری ہو رہی ہے, ادھر سے بھی بمباری ہو رہی ہے, اور میدان کارزار بالکل گرم ہے, سمجھ گئے. تو اس کے اندر جماعت کی ضرورت ہی نہیں ہے, بلکہ اس کے اندر ہر آدمی اپنی سہولیت کے پیش نظر, اپنی سہولیت کے مطابق, اپنی سہولت کے مطابق نماز ادا کرے گا. اس کے بعد پھر ایک امام کے پیچھے مسلمان فوج کی دو جماعتیں آگے پیچھے نماز ادا کریں, اس کے سلسلے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مختلف کیفیات منقول ہیں, اور علماء کا کہنا اور سبھی یعنی اس میں سے بہت ساری کیفیات بالکل صحیح ہیں, بخاری مسلم کے اندر مروی ہیں, اس لیے علماء نے کہا کہ یہ سبھی کیفیتیں, یہ سبھی طریقے جائز ہیں اور ان کے اندر کوئی ٹکراؤ نہیں ہے, بلکہ خوف کی حالت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چونکہ ایک سے زیادہ نمازیں ادا فرمائی ہیں, تو کبھی اس طرح ادا فرمایا, کبھی اس طرح ادا فرمایا, کبھی اس طرح ادا فرمایا, اس لیے آج مسلمانوں کے لیے بھی یہ کشادگی باقی ہے کہ چاہیں تو اس طرح ادا کریں, چاہیں تو اس طرح ادا کریں, چاہیں تو اس طرح ادا کریں, جتنی بھی شکلیں آئی ہیں. اب کتنی شکلیں آئی ہیں, بعض علماء نے ان شکلوں کو 16-17 شکل تک کیفیت تک پہنچایا ہے. امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ نے کہا ہے کہ نہیں, وہ جو 16-17 شکلیں بیان کی گئی ہیں, دراصل وہ 16-17 شکلیں وہ لوٹتی ہیں کل 6-7 شکلوں کی طرف جو صحیح حدیثوں میں مروی ہیں. البتہ یہ اتنی زیادہ تعداد کیسے بن گئی, کبھی کبھی کسی راوی نے حدیث یا کوئی کیفیت روایت کرتے ہوئے تھوڑا سا فرق کہیں کر دیا, تھوڑا سا فرق ہو گیا, دراصل وہ وہی کیفیتیں ہیں جو معروف 6-7 کیفیتیں منقول ہیں, لیکن راوی نے اپنے حفظ کے مطابق یا اپنے کسی یعنی سمجھ کے مطابق تھوڑا سا کہیں فرق ہو گیا, تو جن لوگوں نے اتنی لمبی تعداد بنائی ان لوگوں نے اس تھوڑے سے فرق کے ساتھ اس کو ایک مستقل کیفیت مان لیا, تو اس لیے تعداد بڑھ گئی, نہیں تو حقیقت میں تعداد کتنی ہے, زیادہ سے زیادہ 6 یا 7 کیفیت ہے, اور وہ یعنی مختلف کتب احادیث کے اندر بیان بھی کیے گئے ہیں. ابن حجر رحمتہ اللہ علیہ نے یہاں پر وہ ساری کیفیتیں نہیں بیان کی ہیں, اور ہم بھی یہاں وہ ساری کیفیتیں اگرچہ میں لکھ کر لے کر آیا ہوں لیکن بیان نہیں کروں گا, اس لیے کہ آپ جانتے ہیں ہم کو آپ کو ان ساری کیفیتوں کی تفصیلی ضرورت نہیں ہے. کس کو ضرورت ہے؟ جی, جو میدان کارزار میں جو یعنی اس عمل میں مصروف رہتے ہیں, لڑائی جن کا کام ہے جہاد کرنا, اور اگر وقت جہاد آ جائے ہم بھی جہاد کے لیے نکلیں تو ہم کو بھی ضرورت پڑے گی, تو یقیناً یعنی اس وقت انشاءاللہ اللہ کی توفیق سے ایسے علماء ایسے یعنی مسلمان موجود ہوں گے جو آپ کو یہ کیفیتیں بتائیں گے انشاءاللہ, لیکن ہم کو یہاں بنیادی طور پر آج
خاص طور پر میرے دل کے اندر جو میسج جو پیغام آپ تک پہنچانا تھا میرے بھائی اور دوستو, وہ یہی دو پیغام پہنچانے تھے کہ دیکھیے اس سخت وقت میں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اور اللہ رب العالمین نے یعنی مسلمانوں کو اس بات کی ہر ممکن ان کو گنجائش عطا کی کہ نماز کے اندر تاخیر نہ ہو, کیسے بھی تم پڑھو, کوتاہی نماز کے اندر نہیں ہونی چاہیے. اور ایک دوسرا پیغام شارح نے اس پر بھی بڑی توجہ دی ہے اس کتاب کے, کہ نماز کی اہمیت کے ساتھ ساتھ یہاں پر صلاۃ الخوف کے اندر ایک پوشیدہ بات جو ہمیں سمجھنا چاہیے وہ جہاد کی اہمیت بھی ہے. جہاد کی اہمیت بھی ہے کہ جہاد کے لیے نماز جیسی اہم عبادت کے اندر اس طرح کا تصرف ممکن کر لیا گیا لیکن جہاد کو متاثر نہیں ہونے دیا گیا. کیوں؟ اس لیے کہ اس کے ساتھ مسلمانوں کا امن, مسلمانوں کی سلامتی مربوط ہے. مسلمانوں کو بد امنی سے بچانے کے لیے, مسلمانوں کو خوف سے بچانے کے لیے, ان کو امن و سلامتی دینے کے لیے جہاد جیسی ایک اہم عبادت بھی اللہ نے مشروع قرار دی ہے, کہ جس کی اہمیت کو جاننے کے لیے ہمیں اتنا کافی ہے کہ اللہ رب العالمین نے نماز کو کہا جو چار رکعت والی نماز ہے اس کو کیسے پڑھو. حتیٰ کہ ابھی آخر میں ایک روایت آتی ہے کہ اگر یعنی بعض علماء اور بعض صحابہ کرام اس کے قائل بھی ہیں کہ حالت خوف میں ساری نمازیں صرف ایک رکعت بھی اگر بندے نے پڑھ لیا تو ایک رکعت نماز بھی اس کے لیے کافی ہے. اگرچہ جمہور علماء نے ائمہ اربعہ نے اس کی مخالفت کی ہے, لیکن حدیث علماء حدیث نے کہا حدیث صحیح ہے, حدیث صحیح ہے. تو ہمیں سمجھنا چاہیے کہ اس شریعت کے اندر, اور بار بار اس سے پہلے بھی میں نے بتایا میرے بھائیو دوستو, کہ احکام شریعت میں ہم کو ہر حکم کو وہی وزن دینا چاہیے جو اس کا حق ہے, جو اس کا حق ہے. درس سے ہٹ کر میں ایک بات, ہمارے یعنی معاشرے کے اندر آپ سب کو معلوم ہے نا کہ شرک سب سے بڑا گناہ, اس سے بڑا کوئی گناہ نہیں ہے کہ نہیں. شرک و کفر سب سے بڑا گناہ, اس سے بڑا کوئی گناہ نہیں ہے. لیکن ہمارے معاشرے میں ایک آدمی 1000 بار شرک کرے, اس کو دیکھ کر شاید ہی کسی کو تکلیف ہوتی ہو یا اس کو نصیحت کرنے کا جذبہ ہوتا ہو یا وہ اپنے دل کے اندر تنگی محسوس کرتا ہو, نہیں تو ایک عادی بات ہو گئی ہے, نارمل ہے. ہم گزرتے ہیں, درگاہ ہے, سینکڑوں آدمی وہاں پر جو ہے پکا رہے ہوتے, کھا رہے ہوتے, کھلا رہے ہوتے, مرغا ذبح کر رہے ہوتے, چادر چڑھا رہے ہوتے, کیا کیا جو بھی وہاں پر جو ہوتے, اور ہم نارملی گزر جاتے, کوئی فرق نہیں پڑتا ہے کہ نہیں. لیکن اگر ہمارے معاشرے میں کسی سے شراب پینے کا واقعہ ہو جائے تو شرک سے بڑا گناہ اس کو سمجھا جائے گا ہمارے معاشرے کے اندر. اور اس سے بھی بڑی بات اگر کہہ دوں, اگر کسی سے زنا کا ارتکاب ہو جائے, یقیناً یہ بڑے گناہ ہیں, خواہش ہیں, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے, لیکن کہاں شرک اور کہاں یہ گناہ, اور خاص طور پر میں ہلکا نہیں کر رہا ہوں, معاف کیجئے گا, لیکن میں آپ کو اللہ رب العالمین نے جو وزن دیا ہے ان اعمال کو وہ وزن بتا رہا ہوں, کہ اگر بچہ وہ زنا کرنے والا نادان خواہشات کا پجاری اگر شادی سے پہلے اس سے یہ گناہ سرزد ہوا ہے تو اس کی سزا شریعت کے اندر کیا ہے؟ سوکوڑے مارنا. اور اگر اور تھوڑی زیادہ سزا دینی ہو تو شہر بدر کر دینا. یہی تو ہے نا, اس سے زیادہ تیسری کوئی چیز ہے کسی کو معلوم ہے؟
جبکہ شرک کا گناہ کیا ہے؟ انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ، جس نے شرک کیا اللہ رب العالمین کا اعلان ہے کہ جنت اس کے اوپر حرام، جبکہ وہ مرنے سے پہلے، جب تک کہ وہ مرنے سے پہلے توبہ نہ کرے، ہے کہ نہیں ہے؟ جانتے ہیں ہم، پڑھتے ہیں، پڑھاتے ہیں، سمجھتے ہیں، سمجھاتے ہیں اس چیز کو، لیکن پریکٹیکلی ہم ہی لوگ، ہم ہی یہی جماعت بیٹھی ہیں، چونکہ ہمارے ذہنوں میں وہ شریعت کے احکام کے تعلق سے وہ ڈس بیلنسنگ پہلے سے موجود ہے، ہمارے معاشرے نے ہمارے ذہن و دماغ کے اندر بیٹھا دیا ہے کہ جس چیز کو ہم پیدا ہوئے تو دیکھیں اس کو پورے معاشرے کے لوگ بہت بڑا گناہ سمجھتے ہیں، تو ہم بھی بڑا گناہ سمجھنے لگے، اور جس چیز کے سلسلے میں کسی کے کان پہ جو نہیں رہتا ہے تو ہمارے کان پہ بھی جو نہیں رہتا ہے، سمجھ رہے ہیں؟ تو اس لیے کہنے کا مطلب یہ ہے یہاں پر کہ ہم کو دین اسلام کو پڑھنا چاہیے، اور دین اسلام کے اندر ہر ہر حکم کو اللہ نے جو وزن دیا ہے، اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو وزن دیا ہے، ہم کو بھی اس کا حق ادا کرتے ہوئے اس کو وہی وزن دینا چاہیے، جس کو کم وزن، ابھی سود کھانے کی بات ہے وہ بھی بطور مثال ہی لے لیں، ہم لوگ یہ آج کیا کہتے ہیں، نہیں صاحب ایسا زمانہ آ گیا اس میں بچ تو نہیں سکتے، ابھی تو تھوڑا بہت تو چلتا ہی ہے، کیا کریں گے، تھوڑا بہت، یعنی کتنا ہلکا ہم نے بنا لیا، بالکل لائٹلی لیا، بالکل لائٹلی، میں اللہ میرے پاس الفاظ نہیں ہیں کہ میں وہ جذبات بیان کروں کہ بعض لوگ جن جذبات کا اظہار کرتے ہیں، صاحب یہ تو کیا ہے، آپ حد تک امکان کوشش تو کرو، جو آپ کے بس میں ہے وہ آپ کرو، پھر جب آپ کے بس سے باہر ہو جائے معاملہ تو یقیناً اللہ رحمان ہے رحیم ہے، لیکن آپ صرف یہ بہانہ بنا لو کہ صاحب ابھی حالات بہت چینج ہو گئے اور ابھی ہم نہیں بچ سکتے، تو جن چیزوں سے آپ بچ سکتے ہیں ان سے بھی آپ بچنے کی کوشش نہیں کرتے اس بہانے سے، تو پھر یہ تو اللہ کے ہاں گنجائش نہیں ہوگی اس چیز کی، اللہ کل حال یہاں ہمیں اس چیز کا بھی خیال رکھنا چاہیے، اور یہ دو عظیم پیغام ہمیں صلاۃ الخوف کی نماز اور ان احادیث اور ان آیات سے سمجھنا چاہیے. پہلی حدیث ہے، وعن صالح بن خوات عن من صلى مع النبي صلى الله عليه وسلم يوم ذات الرقاع صلاة الخوف أن طائفة من أصحابه صلى الله عليه وسلم صفت معه وطائفة وجاه العدو فصلى بالذين معه ركعة ثم ثبت قائما وأتموا لأنفسهم ثم انصرفوا فصفوا وجاه العدو وجاءت الطائفة الأخرى فصلى بهم الركعة التي بقيت ثم ثبت جالسا وأتموا لأنفسهم ثم سلم بهم متفق عليه. وهذا لفظ مسلم ووقع في المعرفة لابن مندى عن صالح بن خوات عن أبيه. یہ روایت، اس کا ترجمہ صالح ابن خوات سے روایت ہے، وہ روایت کرتے ہیں، کہتے ہیں عن من صلى مع النبي صلى الله عليه وسلم، ایسے شخص سے روایت ہے جس نے، جنہوں نے ذات الرقاع، غزوہ ذات الرقاع کے موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صلاۃ الخوف ادا کی تھی، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ انہوں نے نماز پڑھی تھی، اس کیفیت کو انہوں نے اچھی طرح سے سمجھا تھا، اس کو اپنے دل دماغ میں محفوظ کیا تھا، انہوں نے صالح ابن خوات سے حدیث بیان کی ہے، یہ کیفیت بیان کی. اب وہ کون ہیں؟ دراصل اس کے تعلق سے علماء حدیث کے درمیان اختلاف ہے. ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے یہاں ابن مندہ کے حوالے سے ذکر کیا ہے کہ یہ راوی جو بیان کر رہے ہیں، دراصل ابن مندہ کے یہاں اس کی وضاحت موجود ہے کہ وہ ان کے والد ہیں، وہ ان کے والد ہیں جو بنفس نفیس شریک تھے اس غزوے کے اندر، اور یہ مشہور تابعی ہے، اس غزوے کے اندر شریک تھے. اور دوسری روایت ہے کہ یہ حدیث ہے، اور اس سے مشہور ہے یہ حدیث، سہل ابن ابی حتمہ انصاری رضی اللہ عنہ، یہ ان کی روایت ہے، لیکن شیخ صفی الرحمن مبارک پوری رحمۃ اللہ علیہ نے بلوغ المرام کی جو شرح کی ہے، اور اردو زبان میں وہ شرح موجود ہے، دارالسلام نے اس کو چھاپا ہے،
اگر ہو سکے تو یہ کتاب خرید کر اپنے پاس رکھیں اپنے مطالعے کے اندر، بہت ہی قیمتی کتاب ہے۔ بلکہ یہ جو چیز آپ یہاں لے رہے ہیں وہ چیزیں مختصر انداز میں، بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اور بھی بہت ساری قیمتی باتیں اس کتاب کے اندر موجود ہیں، بڑے ہی بہترین اور سلیس اسلوب کے اندر کہ آپ پڑھیں گے، ہو سکتا ہے ہماری بات آپ کو ایک بار سمجھ میں نہ آئے، لیکن شیخ کا جو، یعنی پہلی بات تو میں نے شیخ کی کتاب عربی زبان میں پڑھی ہے، عربی میں جو شیخ کا اسلوب ہے وہ بھی بالکل بہتے ہوئے پانی کی طرح ہے، اور اس کا ترجمہ جو کیا گیا ہے وہ بھی بڑا خوب ترجمہ ہے اور بہت ہی قابل فہم کتاب ہے۔ تو وہاں پر شیخ نے ذکر کیا کہ یہ بات صحیح نہیں ہے کہ یہاں پر مراد سہل بن حتمہ ہے، اس لیے کہ جس وقت کی یہ واقعہ بیان کیا جا رہا ہے اس وقت ان کی عمر بہت چھوٹی تھی اور انہوں نے ان غزوات میں شرکت نہیں کی ہے، تو پھر یہ بیان کیسے کریں گے؟ تو کہتے ہیں صحیح بات یہی ہے کہ یہ ان کے والد ہو سکتے ہیں، راوی کے صالح بن خواد کے والد ہو سکتے ہیں جو غزوے میں شریک تھے، اور انہوں نے اس کیفیت کو بیان کیا ہے۔ کیفیت کیا ہے نوٹ کیجئے گا، تھوڑا توجہ کی ضرورت ہے، میں یعنی ترجمے کے ساتھ ساتھ مختصر سے وضاحت کرتا چلتا ہوں انشاءاللہ۔ فرماتے ہیں وہی کہ فوج کی دو جماعت کر دی گئی، ٹھیک ہے، فوج کی دو جماعت۔ اچھا اس سے پہلے میں ذرا مختصر سی بات، غزوہ ذات الرقا کیا ہے؟ غزوہ ذات الرقا یہ سن 7 ہجری میں غزوہ خیبر کے بعد یہ غزوہ پیش آیا، اور آج ایک مقام ہے مدینہ سے پہلے شمال مشرق علاقے میں حناکیہ ایک جگہ ہے، وہاں پر بنو غطفان ایک قبیلہ تھا، اس قبیلے کی جنگ کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود بنفس نفیس اس غزوے میں شریک تھے، اور بے سر و سامانی کا یہ عالم تھا میرے بھائی اور دوستو، مسلمانوں کی بے سر و سامانی کا کہ مسلمانوں کے پیروں میں جوتے نہیں تھے، مسلمانوں کے پیروں میں جوتے نہیں تھے، اور آپ مدینہ سے باہر نکل کر مدینہ کے باہر جو چاروں طرف کا کی سرزمین ہے، اس سرزمین کو اگر آپ دیکھیں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ پیدل بغیر جوتے کے، یعنی جوتا پہن کر چلنا مشکل ہے تو بغیر جوتے کے چلنا کیا حال رہا ہوگا۔ نوکیلے پتھر بھی پائے جاتے ہیں ان حالات میں، تو کیا ہوا، پیدل بغیر جوتے کے چل چل کے صحابہ کرام کے پیر زخمی ہو گئے، پھر بھی جوتا تو ہے نہیں، اب زخمی پیر کے ساتھ کیسے چلیں گے؟ تو کپڑے پھاڑ پھاڑ کر کے، کپڑے کے ٹکڑے پھاڑ پھاڑ کر کے انہوں نے اپنے پیروں میں باندھ لیے کہ کم از کم اس زخم کو ڈھک سکے، جوتے نہیں، موزے نہیں، خف نہیں، کچھ بھی نہیں، ننگے پاؤں چلتے چلتے جب پیر کٹ گئے تو انہوں نے کپڑے کے ٹکڑے پھاڑ پھاڑ کر کے پیروں میں اپنے زخموں پر لپیٹ لیے، اسی لیے رقاع کے معنی رقعہ، کپڑے کا چتھڑا ایک ٹکڑا جو ہوتا ہے اس کو رقع بولتے ہیں، اور اسی سے یہ رقع ہے، ذات الرقع یعنی کپڑوں کے ٹکڑے والوں والا غزوہ، یعنی جس غزوے کے اندر صحابہ کرام نے اپنے پیروں میں کپڑے کے ٹکڑے لپیٹے تھے۔ تو وہاں پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بنفس نفیس اس غزوہ کے اندر شریک تھے۔ کیا طریقہ ہے؟ فرماتے ہیں کہ فوج کی دو جماعت، ایک یعنی دو صف، گویا کہ دو صف یعنی دو جماعت سمجھیں، ابھی صف نہیں، دو جماعت، ایک جماعت دشمن کے سامنے اور ایک جماعت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز کے لیے صف بندی کرتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یاد رکھیے گا، دو جماعت، ایک دشمن کے سامنے، ایک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے نماز کے اندر، ٹھیک ہے۔ اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کتنی نماز پڑھائی؟ فرمایا فصلى بالذین معه رکعتن، اپنے ساتھ جو لوگ صف بندی کر کے نماز پڑھ رہے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ایک رکعت پڑھائی۔ ایک رکعت پڑھانے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو گئے اور کھڑے رہے، اسی حال میں کھڑے رہے، وَأَتَمُّوا لِأَنفُسِهِمْ، اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب کھڑے ہیں تو پیچھے کے لوگ کیا کر رہے ہیں؟ اپنے لیے انہوں نے، اب یہ سفر ہو گیا نا، حالت سفر میں ہیں یہ لوگ، تو یہاں نماز مختصر پڑھنی ہے، گویا دو ہی رکعتیں پڑھنی ہیں، ٹھیک ہے۔ ایک رکعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھا لیا، پڑھا کے کھڑے ہو گئے، دوسرے ان لوگوں نے کیا کیا، ایک جو رکعت باقی تھی ان کی
وہ رکعت انہوں نے خود پوری کی، خود پوری کر کے خود سلام پھیر دیا اور چلے گئے. ٹھیک ہے، دوسری جماعت جنہوں نے ابھی تک کوئی نماز نہیں پڑھی تھی وہ آئے اور یہ دشمن کے سامنے ڈٹ گئے. فرمایا ثم انصرفوا، یہ لوگ واپس چلے گئے. فصفوا وجاه العدو، دشمن کے سامنے یہ لوگ کھڑے ہو گئے. وجاءت الطائفة الاخرى، اور دوسری جماعت جنہوں نے ابھی تک نماز نہیں پڑھی تھی انہوں نے آ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے صف بندی کر لی. فصلى بهم الركعة التي بقيت، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ابھی ایک ہی رکعت ہوئی تھی، ایک رکعت جو باقی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو پڑھائی. اس کے بعد کیا ہوا؟ ثم ثبت جالسا، پھر آپ بیٹھے رہ گئے. آپ کی دونوں رکعتیں پوری ہو گئیں، ابھی آپ کو کھڑے نہیں ہونا ہے، آپ بیٹھے رہ گئے. پھر ان لوگوں نے کیا کیا؟ وَأَتَمُّوا لِأَنفُسِهِمْ، انہوں نے ایک رکعت اپنی پڑھی. اب ان کی بھی دو رکعت ہو گئی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی دو رکعت ہو گئی، لیکن انہوں نے سلام نہیں پھیرا. سلام کس نے پھیرا؟ جب انہوں نے پوری کر لی تو سلام نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھیرا، پھر انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتداء میں سلام پھیرا. دونوں جماعتوں میں فرق کیا ہے؟ اس جماعت نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک رکعت نماز ادا کی، ایک رکعت خود پڑھی، لیکن سلام خود پھیرا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اقتداء کے بغیر. ٹھیک ہے، دوسری جماعت آئی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ انہوں نے ایک رکعت ادا کی، ایک رکعت خود ادا کی، لیکن پہلے سے فرق کیا ہے پہلی جماعت سے یہاں پر؟ کہ انہوں نے سلام نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ابتدا میں پھیرا. کیفیت واضح ہے. کہتے ہیں یہ صلاۃ الخوف کی سب سے مشہور کیفیت ہے، اور یہ کیفیت قرآن میں بیان کی گئی کیفیت کے بالکل قریب ہے، یا کہیے وہی ہے. اس لیے سب سے راجح اور سب سے افضل کیفیت اسی کو کہا گیا، اسی کو مانا گیا ہے. باقی کیفیتیں جائز ہیں اور انشاءاللہ کچھ کیفیتیں اس میں سے آ رہی ہیں، لیکن یہ سب سے افضل ہے اور سب سے مشہور ہے. یہاں چند یعنی حدیث سے فائدے، اگر بقدر ضرورت حسب حال آپ کو نماز میں کھڑے ہو کر اس حالت میں کسی چیز کا انتظار کرنا پڑے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. جیسے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی رکعت پڑھانے کے بعد کھڑے ہو کر انتظار کیا، دوسری رکعت پڑھانے کے بعد بیٹھ کر انتظار کیا، تو یہ ایک یعنی مسئلہ ہے کہ اس کو سمجھنا چاہیے. اور یہاں یعنی یاد رہے کہ ان ساری کیفیتوں میں ایک نقطہ، ایک پوائنٹ کی چیز، کیونکہ اللہ رب العالمین نے کہا خذو اسلحتکم، حذرکم بھی کہا، یعنی حذرکم سے مراد اپنے پناہ کی چیزیں یا اپنے حفاظت کی چیزیں، جیسے پہلے لوگ ڈھال لے کر چلتے تھے، ہے کہ نہیں، تلوار کی وار روکنے کے لیے سر میں خود پہنتے تھے، سینے میں زرہ پہنتے تھے، ہے کہ نہیں، یہ ساری چیزیں. کیوں؟ تیر آئے تو اس جو ہے اندر نہیں جائے، سر پہ تلوار لگے تو وہ نہیں ہو، اور کسی طرف ہاتھ وغیرہ پر اگر وار کیا جائے تو ڈھال کے ذریعے روکیں. تو یہ ہو گئیں حذر، یہ چیزیں اپنی حفاظت کی چیزیں، ان کو حذر کہتے ہیں. اور اسلحہ، آپ اپنا تیر بھی رکھو ساتھ میں، اپنا تلوار بھی رکھو ساتھ میں، یہ اسلحہ ہے. تو یہ ان تمام کیفیتوں کے اندر اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ان کو ضرور لے کر رکھو، الا کہ جیسے آگے فرمایا کہ اگر پانی ہو یا اور کوئی مسئلہ، بارش ہو رہی ہو، تمہیں پریشانی ہو ان کو لینے میں، تو اسلحہ اتار دو لیکن اپنی حفاظت کا سامان ضرور پھر بھی رکھو. تو اسی لیے بعض علماء نے کہا کہ صلاۃ الخوف کی سبھی کیفیتوں کے اندر اپنے اسلحے لینا اور اپنے بچاؤ کی چیزیں لینا واجب ہے. بعض علماء نے کہا واجب نہیں ہے لیکن مستحب ضرور ہے، سمجھ گئے؟ لیکن واللہ عالم قریب جو قول ہے وہ واجب کا قول ہے، کہ چونکہ اللہ رب العالمین نے یعنی تمہاری حفاظت کے لیے رب العالمین نے نماز کو کہاں سے کہاں پہنچا دیا، تو اپنی حفاظت کی چیزوں سے اتنا غافل ہو جائے بندہ، یہ ٹھیک نہیں ہے. اور اسی طرح سے اب دیکھیں اس میں
کہ کتنی حرکت ہو رہی ہے, ایک جماعت آ رہی ہے نماز پڑھ رہی ہے, دوسری جماعت اپنا پڑھ کے جا رہی ہے, پھر آگے آ رہے پیچھے آ رہے, اور ابھی آپ اور آگے دیکھیے گا کیا. تو یہ ساری چیزیں نماز کی مصلحت کے لیے ہیں, اور اس حالت میں ان سب کی معافی ہے, اس حالت میں ان سب کی معافی ہے. دوسری روایت ہے, وعن ابن عمر رضی اللہ عنہما قال غزوت مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قبل نجد فوازین العدو فصاففناہم فقام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فصلى بنا فقامت طائفة معه وأقبلت طائفة على العدو وركع بمن معه ركعة وسجد سجدتين ثم انصرفوا مكان الطائفة التي لم تصلي فجاءوا فركع بهم ركعة وسجد سجدتين ثم سلم فقام كل واحد منهم فركع لنفسه ركعة وسجد سجدتين متفق عليه واللفظ للبخاري. پہلی صورت سمجھ میں آ رہی ہے, دے رہے ہیں ہمیں کہ سب ملا نہیں دیں آپ لوگ. ویسے انشاءاللہ مجھے یعنی اس بات کی تلاش اور اس بات کا آپ لوگوں سے مطالبہ بھی نہیں ہے کہ یہ ساری چیزیں آپ ازبر یاد رکھیں. دراصل پہلی صورت تو انشاءاللہ سمجھ میں آ گئی ہوگی, وہ تو میں سمجھتا ہوں نہیں بھولے گا کسی کو, ہے کہ نہیں انشاءاللہ. یہ دوسری اسی لیے میں اور باقی جتنا اس میں ہے, چونکہ حدیث ہے ہمارے سامنے اس لیے میں اس کو رکھتا ہوں, باقی صورتیں نہیں بیان کرتا ہوں. اور جو یہاں پر ہے, آپ کو معلوم ہے لڑائی جب پہلے دوبدو ہوتی تھی تو کبھی ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ لڑائی شروع ہونے سے پہلے دشمن سامنے ہو, کبھی دشمن پیٹھ پہ ہو سکتا ہے, کبھی ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ دشمن سامنے بھی ہو لیکن خطرہ ہو کہ کہیں پیٹھ پہ کوئی کمین بنا کر نہ گھات لگا کر نہ ہو. تو اس لیے اپنے یعنی سامنے اور اپنی پشت دونوں کی حفاظت کرنا ہے. تو یہ جو حالات ہیں نا کہ دشمن سامنے ہے تو اس کی رعایت کی گئی ہے نماز کے اندر, دشمن پیچھے ہو تو اس کی رعایت کی گئی ہے, دونوں طرف سے خطرہ ہو تو اس کی بھی رعایت کرنا ہے ہمیں. تو اس لیے یعنی کہ دراصل اپنی حفاظت کی رعایت کرنا ہے اس نماز میں, نماز کی رعایت کم کرنا ہے, مسلمانوں کی حفاظت کی رعایت زیادہ کرنا ہے. فرماتے ہیں عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ, میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نجد کی طرف کسی غزوے کے اندر شرکت کی, فوازین العدو تو ہم دشمن کے سامنے ہو گئے, فصاففناہم ان کے سامنے ہم نے صف بندی کی, اور اسی ٹائم نماز کا وقت ہو گیا, فقام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فصلى بنا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم لوگوں کو نماز پڑھائی. کیسے نماز پڑھائی؟ فقامت طائفۃ معہ, فوج کی ایک جماعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کھڑی ہو گئی سب بنا کر, وَأَقْبَلَتْ طَائِفَةٌ عَلَى الْعَدُوِ, اور ایک جماعت دشمن کی طرف رخ کر کے کھڑے ہو گئے یعنی دشمن کے لیے اٹینشن رہے. پھر کیا ہوا؟ وَرَكَعَ بِمَن مَعَهُ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک رکعت نماز ادا فرمائی جو لوگ آپ کے ساتھ تھے ان کے ساتھ. کیسے؟ رکعتن وسجد سجدتین, ایک رکعت پڑھی دو سجدے کیے, یعنی مراد ایک ہی رکعت ہے, سمجھ گئے کہ نہیں جی. ثم انصرفوا مکان الطائفۃ التی لم تصلی, پھر ان لوگوں نے جنہوں نے ایک رکعت پڑھی تھی, یاد رکھیے گا ابھی نماز ایک ہی رکعت پڑھی ہے, سلام نہیں پھیرا, بغیر سلام پھیرے ایک ہی رکعت پڑھ کر یہ میدان میں چلے گئے, دشمن کے سامنے کھڑے ہو گئے, گویا کہ ابھی نماز میں ہی ہے یہ, سمجھ گئے. اب وہ جماعت جو دشمن کے سامنے کھڑی تھی, وہ جماعت آ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مل جاتے ہیں, فرق بہم رکعتن, تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بھی ایک رکعت نماز پڑھائی, دو سجدے آپ نے کیے. ثم سلم, پھر کس نے سلام پھیر دیا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیر دیا, اس لیے کہ آپ کی دو رکعت پوری ہو گئی, ہے کہ نہیں. لیکن پہلی جماعت کی بھی دو پوری نہیں ہوئی, ابھی اس جماعت کی بھی دو پوری نہیں ہوئی, ٹھیک ہے, کیا ہونا ہے پھر؟ ابھی فرماتے ہیں فقام كل واحد منهم فركع لنفسه ركع, پھر دونوں جماعت والوں نے اپنے اپنے طور پر الگ الگ ایک ایک رکعت نماز ادا کی, اور سب نے دو دو سجدے کیے, اور پھر اپنا اپنا سلام کیا.
سمجھ گئے؟ اس میں اور پہلی صورت میں کیا فرق ہے؟ جی پہلی صورت میں دو رکعت سیپریٹ سیپریٹ سلام کیے تھے، جی وہاں اپنی اپنی نماز پوری کر لی تھی اسی وقت، ٹھیک ہے نا، ایک رکعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، ایک رکعت اپنی پوری کی، سلام پھیرے چلے گئے، ٹھیک، نماز ان کی اسی وقت کمپلیٹ ہو گئی۔ دوسری جماعت آئی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ انہوں نے ایک رکعت پڑھی، باقی ایک رکعت خود پڑھی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سلام پھیرا، یعنی ان کی بھی نماز اکٹھا پوری ہوئی۔ یہاں کیا ہے، ایک رکعت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پڑھے واپس چلے گئے، ابھی باقی ہے ان کا، پھر دوسری جماعت آئی، ایک رکعت انہوں نے پڑھی، پھر وہ واپس چلے گئے۔ اب گویا کہ پھر یعنی ایک ایک جماعت نے یقیناً دشمن کا خیال رکھ کر کے اپنی ایک ایک رکعت پوری کی اور سلام پھیرے، واضح ہے نا جی۔ تو یہ دوسری کیفیت ہے جو اس سلسلے میں بیان کی گئی ہے۔ تیسری، جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے، یہ بھی صحیح مسلم کی روایت ہے، فرماتے ہیں شہدت مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ الخوف فصففنا صفین۔ یہ دیکھیں یہاں پر ایک اور کیفیت، اور دو صف میں کھڑے ہوئے، سمجھ گئے، دو صف میں، صف خلف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والعدو بیننا وبین القبلہ۔ یہاں جس طرف قبلہ ہے دشمن بھی اسی طرف ہے، اس لیے یہاں دونوں جماعتیں ایک ساتھ کھڑی ہوئی، لیکن ابھی آگے دیکھیے کیا ہونا ہے۔ فرماتے ہیں والعدو بیننا وبین القبلہ فکبر النبی صلی اللہ علیہ وسلم وکبرنا جميعا تکبیر تحریمہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی اور ہم سب نے، یعنی پوری فوج نے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تکبیر تحریمہ پوری فوج نے اللہ کو اکبر کہا، نیت باندھ لی، ٹھیک ہے۔ آگے کیا ہوا، ثم رکع ورکعنا جميعا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رکوع کیا، ہم نے بھی رکوع کیا، سب لوگوں نے، سامنے ہے، رکوع کا مسئلہ چند سیکنڈ کا رہتا ہے، اگر لمبا نہیں کریں تو سبحان ربی العظیم پڑھنے میں کتنا ٹائم لگتا ہے، ایک بار اقل الواجب، سمجھ گئے کہ نہیں۔ تو کہتے ہیں رکوع سب نے کیا، آگے پھر ثم رفع رأسه من الرکوع ورفعنا جميعا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے رکوع سے سر اٹھایا اور ہم سب نے رکوع سے سر اٹھایا، ثم انحدر بالسجود، پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سجدے کے لیے گر گئے، سمجھ گئے۔ اب یہاں دیکھیے باقی لوگوں نے کیا کیا، والصف الذي يلي، سجدے میں کون گیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم گئے اور آپ کے پیچھے والی صف سجدے میں گئے، اس کے پیچھے والی صف اپنی جگہ پہ کھڑے رہے، دشمن پہ نگاہ ہے، ٹھیک ہے، دشمن پہ نگاہ ہے، وقف دشمن کے سینے پہ، دشمن کے گلے میں، یعنی دشمن پر نظر رکھے ہوئے ہیں۔ فلما قد السجود، جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدہ ختم کیا، سجدے سے فارغ ہوئے، قام الصف الذي يليه فذكر الحديث۔ حدیث اس طرح سے ہے، حدیث اس طرح سے ہے، میں آگے اور بتا دیتا ہوں کہ جو آگے صف تھی وہ ابھی پیچھے آ گئی، سمجھ گئے، دوسری رکعت ابھی گویا کہ انتظار ہو رہا ہے، یہ چینجنگ ہو رہی ہے، پوزیشن چینج کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، پچھلے صف آگے جا رہے، اگلی صف پیچھے آ رہے۔ اب جب اس طرح سے پھر بن گیا تو پھر وہی معاملہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدہ کیا، اگلی صف نے سجدہ کیا، پیچھے صف انتظار کرتے رہے، سمجھ گئے۔ اور اس کے بعد میں پھر پیچھے صف والا نے یعنی سجدہ کیا اور آگے والے اٹینشن رہے۔ وفی روایت ثم سجد وسجد معه الصف الاول، ایک دوسری روایت میں الفاظ مختلف ہیں، صف اول نے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سجدہ کیا، فلما قاموا سجد الصف الثانی، جب وہ کھڑے ہو گئے تو دوسرے صف والوں نے سجدہ کیا، ثم تاخر الصف الاول وتقدم الصف الثانی، جو میں نے آپ کو ابھی پہلے بتایا وہ اس روایت کے اندر موجود ہے کہ آگے صف والے پیچھے چلے گئے، پیچھے صف والے آگے چلے گئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے
سجدہ کیا اور اب جو آگے ہیں جو پہلے پیچھے تھے بھی آگے آگے انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سجدہ کیا. جب سجدہ کر کے کھڑے ہو گئے تو پھر دوسری صف نے سجدہ کیا. اب دونوں کی دو دو رکعتیں پوری ہو گئی نا, دونوں کی دو دو رکعتیں پوری ہو گئیں. فرماتے ہیں وذکر مثلہ وفی آخرہ ثم سلم النبی صلی اللہ علیہ وسلم وسلمنا جميعا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اور آپ کے پیچھے دونوں صف والوں نے ساتھ میں سلام پھیرا. اب نوٹ کرنے کی چیز ہے, تکبیر تحریمہ بھی ساتھ میں ہو رہی ہے اور تسلیمہ بھی ساتھ میں ہو رہا ہے. فرق کتنا ہے, اگلی صف نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سجدہ کیا, ایک رکعت سے فارغ ہوئی ہے تو پیچھے آ گئے اور پیچھے والی صف آگے چلی گئی, پھر انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سجدہ کیا اور پھر پہلے لوگوں نے بعد میں سجدہ کیا. ایک چیز یہاں اور نوٹ کرنے کی ہے میرے بھائی دوستو, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا عدل دیکھیے یہاں پر, کیا اس کی ضرورت ہے اس تکلف کرنے کی؟ تھی اسی طرح دوسری رکعت بھی تو پڑھا سکتے تھے نا آپ, کہ خلاص پہلی صف نے سجدہ کر لیا, دوسری صف نے بعد میں سجدہ کیا, پھر پہلی صف والے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے سجدہ کر لیتے, بعد میں پیچھے والے سجدہ کر لیتے, کیا مشکل تھی؟ لیکن مشکل تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کہ آپ اپنا قرب بھی تقسیم کر رہے ہیں برابر برابر, کہ پہلی صف نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ آگے نماز پڑھی, ساتھ میں سجدہ کیا, تو دوسرے لوگوں کا بھی حق ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پہلے صف کے اندر نماز پڑھیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سجدہ کریں اور پھر دونوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قربت کا برابر برابر حق ملے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ عبادت کرنے کا برابر برابر حق ملے. یہ ضرورت ہے. علماء نے بیان کیا ہے کہ دراصل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اور کوئی ضرورت نہیں تھی, یہ مساوات اور اپنے صحابہ کرام کے درمیان عدل کا تقاضا یہ تھا کہ یہ الٹ پھیر کیا جاتا اور یہ پوزیشن چینج کرنے کی یہ تبدیلی پیش آتی. یہ ہے اسلام کی یعنی وہ امتیازی شان نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی, یہ خصوصیت کہ آپ اتنا بھی زیادتی اپنے صحابہ کرام کے ساتھ گوارا نہیں کر سکتے تھے کہ ایک صف نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سجدہ کریں اور دوسری صف اکیلے بعد میں سجدہ کریں. نہیں, ایک بار یہ سجدہ کریں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ, ایک بار یہ سجدہ کریں. پچھلی صورتوں میں بھی آپ دیکھ چکے ہیں کہ ایک بار ایک رکعت آپ ان کو پڑھاتے ہیں, ایک رکعت آپ ان کو پڑھاتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. جی, تو یہ تیسری شکل ہے صلاۃ الخوف کی, اور یہ سبھی شکلیں یاد رکھیں آپ جائز شکلیں ہیں. علماء نے کہا اس میں کوئی یعنی جواز کے سلسلے میں, البتہ افضلیت کی بات جو پہلی شکل بیان کی گئی ہے کیونکہ قرآن کی شکل اس سے ملتی جلتی ہے اس لیے کہا گیا کہ وہ سب سے افضل ہے. یہاں وللنسائی من وجہ آخر عن جابر رضی اللہ عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم صلى بطائفة من اصحابہ رکعتین ثم سلم ثم صلى بآخرين ركعتين ثم سلم ومثله لأبي داود عن أبي بكرة. گفتگو ان شاء اللہ گفتگو بہت جلدی ادھر انشاءاللہ ابھی تک بہت تفصیل میں جا رہی تھی بات, لیکن ابھی انشاءاللہ ختم کرتے ہیں, وقت میں دیکھ رہا ہوں. امام نسائی رحمۃ اللہ علیہ نے جابر رضی اللہ عنہ سے ہی ایک یہ طریقہ بیان کیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دو جماعتیں تو ہونی ہیں فوج کی, سمجھ گئے, ایک جماعت کو دو رکعت پڑھایا سلام پھیر دیا, یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی سلام پھیرا انہوں نے بھی سلام پھیرا, ٹھیک ہے. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری جماعت کو پھر دو رکعت نماز پڑھائی اور پھر سلام پھیرا, تو لوگوں کی دو دو رکعتیں ہوئیں اور آپ کی چار رکعت ہو گئی. یہ دوہرا موقف کیوں ہے؟ جی جی, مساوات کرنے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے برابر دونوں کو حق دیا, بس تھوڑا سا فرق ہے یہاں پر. یہ مساوات حتی الامکان طاقت بھر ہی تو کر سکتا ہے بندہ, کیا کر سکتا ہے کہ نہیں. اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر دو ہی رکعت سفر میں دو ہی رکعت ہے پڑھنا, ہے کہ نہیں. تو یقیناً ابھی آپ نے دو نمازیں پڑھی,
تو کون سی نماز فرض ہے کون سی نفل ہے؟ یقیناً ایک نماز فرض ہوگی اور ایک نفل مانی جائے گی. اور یہی معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ کی حدیث کے ساتھ ساتھ یہ حدیث اس بات کی ایک اور دلیل ہے کہ فرض نماز پڑھنے والوں کے پیچھے نفل والوں کی نماز ہو جائے گی اور نفل نماز پڑھنے والوں کے پیچھے فرض نماز ہو جائے گی. یا یہ یہاں پر دلیل یہ ہے کہ نفل والوں کے پیچھے فرض نماز ہوگی, اس لیے کہ یہاں نفل کے پیچھے فرض کی یا فرض کے پیچھے نفل کی صورت نہیں پائی جاتی ہے, سمجھ گئے؟ تو یقیناً پہلی نماز نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی فرض ہو گئی لیکن دوسری نماز نفل. آپ نے پڑھائی نماز لیکن اب اس سے زیادہ مساوات آپ کر نہیں سکتے تھے, اس سے زیادہ آپ عدل دے نہیں سکتے تھے. جتنا دے سکتے تھے اتنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا, اپنی دو نماز پڑھی, ایک فرض ہو گئی اور ایک نفل ہو گئی. اسی طرح سے ایک اور روایت ہے حذیفہ رضی اللہ عنہ, حذیفہ رضی اللہ عنہ ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم صلی صلاۃ الخوف بہا اولائی رکع و بہا اولائی رکع ولم یقضوا, رواہ احمد و ابو داود والنسائی وصححہ ابن حبان ومثل ابن عند ابن خزیمۃ عن ابن عباس رضی اللہ عنہما. یہ روایت ہے ایک, اور ایک روایت اس کے بعد ہے, اس کے بعد والی روایت ضعیف ہے لیکن اس روایت کے بارے میں علماء نے کہا یہ روایت صحیح ہے, یہ روایت صحیح ہے. اب یہاں پر کیا ہے, فرمایا صلی صلاۃ الخوف, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خوف کی نماز ادا فرمائی, اس جماعت کو ایک رکعت اور اس جماعت کو ایک رکعت. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تو دو رکعت ہو گئی لیکن ان لوگوں کی ایک ہی ایک رکعت ہوئی نا. راوی فرماتے ہیں حذیفہ رضی اللہ عنہ ولم یقضوا, پھر لوگوں نے اس سے پہلے آپ صورتیں کیا دیکھتے آئے ہیں کہ ایک رکعت تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پڑھی اور ایک رکعت جا کر اپنی پڑھی, ہے کہ نہیں ہے؟ لیکن یہاں فرماتے ہیں ولم یقضوا, لوگوں نے اپنی اس باقی ایک رکعت کی قضا ہی نہیں کی. تو یہ بھی صلاۃ الخوف کی ایک صورت علماء نے کہا ہے کہ جو شدت خوف میں بندہ دوڑتے بھاگتے ایک رکعت نماز پڑھ لے تو ہو جائے. دیگر علماء نے جیسے ائمہ اربعہ امام ابو حنیفہ, امام مالک رحمۃ اللہ علیہ, امام شافعی, امام احمد بن حنبل, سب نے اس حدیث کے خلاف فتویٰ دیا ہے, لیکن واللہ تعالی عالم علماء حدیث نے کہا نہیں, جب حدیث موجود ہے حدیث صحیح ہے تو اس کا انکار کرنے کی گنجائش نہیں ہے. اسی طرح ایک روایت آتی ہے سند ضعیف ہے کہ صلاۃ الخوف میں سجدہ سہو بھی نہیں ہے. دراصل سجدہ سہو کی ضرورت کب پیش آتی ہے کہ جب نماز اپنے مکمل حالت میں آپ پڑھتے ہیں. یہ روایت ضعیف ہے, ضعیف ہو, لیکن اس سے قطع نظر کہ دراصل ضرورت ہی سجدہ سہو کی وہاں پیش آتی ہے جہاں پر آپ کچھ بھول جائیں, آپ سے کوئی سہو ہو جائے, آپ جو ہے کوئی واجب چھوڑ دیں, آپ سے کوئی ایسا آگے پیچھے مسئلہ ہو جائے. تو وہاں یہاں تو پوری نماز ہی غیر مرتب ہے, یا یہ کہیے کہ یعنی اس کے اندر سہولت ہی سہولت ہے, تقدیم تاخیر, آنا جانا, اٹھنا بیٹھنا, سب کچھ. تو وہاں پر سجدہ سہو کی ضرورت نہیں ہے. اس لیے یہ حدیث اس سے قطع نظر کی صحیح ہے یا غلط, سجدہ سہو کا معاملہ اپنی جگہ اس کی ضرورت ہی نہیں ہے, اور کسی بھی صورت میں سجدہ سہو یہاں منقول نہیں ہے کسی نماز کسی صورت میں. انشاءاللہ اسی حدیث کے ساتھ یا انہی باتوں کے ساتھ انشاءاللہ آج کی گفتگو یا صلاۃ الخوف کی ختم ہوتی ہے. آگے انشاءاللہ صلاۃ العیدین ہے, عید الفطر اور عید الاضحیٰ کی نماز انشاءاللہ آئندہ دروس کے اندر بإذن اللہ تعالی. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ پروردگار ہمیں اپنے دین کے اندر فقہ عطا فرمائے, سمجھ عطا فرمائے اور اس کے مطابق عمل کرنے کی توفیق بخشے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین, صلی اللہ علیہ نبینا محمد وصحبہ اجمعین. وضو اس میں ضروری ہے؟ جی وضو بالکل ضروری ہے, لیکن آپ اپنے حالات کے مطابق, اگر پانی نہیں ہے تو آپ تیمم بھی کر سکتے ہیں, پانی ہے تو وضو کریں گے. جی اس لیے کہ وضو کے لیے یہاں پر کوئی رخصت کی بات نہیں کی گئی ہے. اللہ
باقی آئندہ کریں گے نہیں انشاءاللہ نہیں جی. دراصل صورتیں تو میں نے آپ شروع میں بتا دیا تھا کہ صورتیں تو کم از کم چھ علماء نے بیان کی, ہمیں لے کے آیا بھی ہوں, لیکن مجھے خطرہ انہیں دو تینوں میں ہے کہ آپ لوگ کیا کریں گے معلوم نہیں ہے, تو فائدہ نہیں ہے نا جی. جی ہمارے کسی بھائی کی طرف سے درخواست ہے کہ ان کے رشتے دار میں دو لوگ اچانک ہارٹ اٹیک کی وجہ سے ان کی وفات ہو گئی, دعائے مغفرت کی درخواست ہے. اگرچہ واللہ عالم اس طرح کی دعاؤں کی درخواست کرنے کی شرعی حیثیت مشکوک ہے, لیکن پھر بھی بہرحال یعنی عموماً جن کو اطلاع مل جائے ان کو اپنے مسلمان بھائی کے لیے دعا کرنی چاہیے. اللہ ان لوگوں کی بھی مغفرت فرمائے, ان کے اوپر رحمت کی بارش برسائے. کیا عورت حیض کی حالت میں قرآن پڑھ سکتی ہے؟ قرآن و حدیث کی روشنی میں بتائیں کہ عورت ہر ساس سسر کی خدمت کرنا فرض ہے, کیا اس کا کیا حکم ہے؟ اگر یہاں پر میرے خیال سے مجھے جو یاد ہے کہ حقوق الزوجین کے تعلق سے میں یہاں پر مستقل درس دے چکا ہوں, اور ذمہ داروں سے اگر وہ کیسٹ یا سی ڈی حاصل کر کے اگر اس کو سنیں تو مفید ہوگا. اور انشاءاللہ اگر شوہر آپ سے یہ چاہتا ہے کہ آپ اس کے والدین کی خدمت کریں, تو یقیناً یہ شوہر کی اطاعت و فرما برداری میں شامل ہو کر آپ کے اوپر ضروری ہوگی, واللہ تعالیٰ عالم. رہی بات حیض کی حالت میں قرآن پڑھنے کی, تو علماء کے درمیان اختلاف ہے مسئلہ, اور بہت سارے علماء نے اور خاص طور پہ جدید دور کے علماء نے یعنی اس کی اجازت دی ہے, خاص طور پر ان خواتین کے لیے جو قرآن حفظ کرتی ہیں, جو قرآن پڑھتی پڑھاتی ہیں. لیکن اگر احتیاط کیا جائے قرآن کی عظمت کو پیش نظر رکھتے ہوئے اس پیریڈ کے اندر, اور آپ کو اپنا قرآن بھولنے وغیرہ کا کوئی خطرہ نہیں ہو, تو ایسا کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ کیا اسلام میں لینس کا استعمال کر سکتے ہیں؟ لینس مینس جو یعنی بطور زینت جو لگاتے ہیں یا بطور ضرورت جو لگاتے ہیں؟ معلوم نہیں, بطور ضرورت تو انشاءاللہ لگا سکتے ہیں, لیکن بطور زینت واللہ اعلم ہو سکتا ہے. اگر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھویں اکھیڑنے کی اگر اجازت نہیں دی ہے, تو آپ کے آنکھ پر ایک یعنی مصنوعی چیز چپکانے کی اجازت کیسے ہو سکتی ہے؟ واللہ اعلم. لیکن میں آخری فیصلہ یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ یہ میری بات حرف آخر ہوگی, علماء سے مزید رجوع کر سکتے ہیں. یہ اعلان ہے یہاں پر, بڑی خوشی اور مسرت کے ساتھ یہ خبر دی جا رہی ہے, یہ دی جاتی ہے کہ اسلامک سینٹر الخبر کی طرف سے مورخہ 9 جماعت الثانی 1437 یعنی اسی مہینے میں مطابق 18/3/2016 بروز جمعہ بعد نماز جمعہ جامع الصحابہ بغلف صناعیہ میں ایک عظیم الشان اجلاس کا انعقاد کیا جا رہا ہے, جس میں مشاہیر علماء کرام مختلف موضوعات پر خطاب فرمائیں گے, لہذا آپ حضرات سے شرکت کی پرزور گزارش ہے. علماء کرام کے اسماء گرامی شیخ محمد منیر قمر حفظہ اللہ, ان کا موضوع رہے گا علم کی اہمیت و فضیلت. شیخ بدیع الزماں مدنی حفظہ اللہ, ان کا موضوع سورۃ الفاتحہ احکام و دروس. تیسرے شیخ ہیں شیخ عبدالسلام مدنی حفظہ اللہ, ان کا موضوع ہے شرک اصغر کے مظاہر, خواتین کے لیے علیحدہ انتظام ہے, نیز شرکا کے لیے انعامات ہیں, دوپہر کے کھانے کا بھی انتظام ہے. وقت پروگرام جمعہ سے شام 5:30 بجے تک. ٹرانسپورٹیشن کے لیے اس میں کوئی علاحدہ کہاں ہے؟ نہیں اس میں جی یہاں سے رہے گا جی, یہاں پر ابھی بھائی ہمارے بتا رہے ہیں یہ ایڈیشن ہے اس کے ساتھ, یہاں پہ جو دعویٰ سینٹر ہے وہاں سے مواصلات کا بھی ٹرانسپورٹیشن کا بھی انتظام رہے گا. میرا بلڈنگ بولتے ہیں جی اس کو, میرا بلڈنگ یعنی جمعہ کے بعد فوراً یا جمعہ سے پہلے؟ وقت کیا سے پہلے 11 بجے. جمعہ سے مواصلات کے لیے بھائیوں کے لیے جو ٹائم ہے 11 بجے وہاں سے گاڑی جائے گی. نماز جمعے کی نماز وہاں پڑھیے تاکہ وہیں سے شرکت کر کے چلے جائیں. ایک اور اعلان ہے, ماشاء اللہ اعلان ہی اعلان ہے, پروگرام ہی پروگرام ہے.
خیر ہی خیر. عنق کا دسواں دینی و دعوتی سالانہ اجلاس عام. تمام دینی بھائیوں کو بڑی مسرت کے ساتھ یہ اطلاع دی جا رہی ہے کہ قطیف اسلامک دعویٰ سینٹر کے زیر اہتمام عنق کا سالانہ پروگرام منعقد ہو رہا ہے جس میں ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں. مقررین کرام فضیلت الشیخ توصیف الرحمن راشدی حفظہ اللہ، فضیلت الشیخ مقصود الحسن فیضی حفظہ اللہ، فضیلت الشیخ دکتور عبد الرحمن عبدالسلام مدنی حفظہ اللہ. پروگرام زیر صدارت محمد منیر قمر حفظہ اللہ. مقام مسجد معاذ بن جبل عنق. تاریخ 25 مارچ 2016 مطابق 16 جمادی 1437 بروز جمعہ بعد نماز جمعہ. نوٹ: پروگرام میں شرکت کرنے والوں کے لیے کھانے کا انتظام اور قیمتی انعام و گفٹ بھی ہے. دلہ صناعیہ دمام کے اندر، قطیف دمام اور خبر والوں کے لیے ٹرانسپورٹ کا انتظام ہے، خواتین کے لیے پردے کا انتظام ہے. جزاکم اللہ خیر. سوال، چھوٹے بچے جو ہوتے ہیں 5 سال یا 6 سال کے، تو رات کو جو اس کی نماز میں لے کے ساتھی سوتی ہے، اور بچے جو ہے اکثر کر کے پیشاب کر دیتے ہیں، وہ بچے جو کپڑا جو ہے چینج کر کے نماز پڑھ سکتی ہے اور اس کو غسل کرنا چاہیے؟ اگر خطرہ ہے کہ اس کپڑے کے گیلا ہونے کے بعد بدن تک پیشاب پہنچا ہے، تو بدن کے جس جگہ میں پیشاب لگنے کا خطرہ ہے اس جگہ کو بھی دھلنا ضروری ہے. نہانا ضروری نہیں ہے، غسل کرنا ضروری نہیں ہے، لیکن اگر مثال کے طور پر خاتون کو یہ محسوس ہو رہا ہے کہ ہمارے کپڑے گیلے ہو گئے اور پیر میں، ران میں، جہاں بھی جو ہے کہ پیشاب لگ گیا ہے، تو اس جگہ کو دھل لیں اور نماز پڑھیں، کپڑا چینج کر لیں، بدن کے اس حصے کو دھل لیں اور نماز پڑھیں.